बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 12 मई बरोज़ जुमेरात हम बात करेंगे 3 अहम इशूज़ के हवाले से। इलेक्शन कमिश्नर के ख़िलाफ़ बिलाखिर रेफरेंस दायर किया गया है और जिस तरीके से इलेक्शन कमीशन ने जो ताहयात नहली के रेफरेंस थे उनको ख़ारिज किया है, उसके बाद यही हल था और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अब किसी सूरत में भी इलेक्शन कमीशन को कबूल करने वाली नहीं है। ना सिर्फ वो फ़ैसला सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज करने जा रहे हैं, बल्कि जो इलेक्शन कमीशन के मेंबरान हैं उनके ख़िलाफ़ एक बड़ी जंग, कानूनी जंग लड़ने का ऐलान किया गया है और बाबर अवान ने वो अनाउंस किया है। और जो रेफरेंस दायर हुआ है उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। साथ हम बात करेंगे आर्टिकल 63A के हवाले से जो आज अहम समाअत हुई है, वो जो आर्टिकल 63A की तशरीह के हवाले से वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। आप जानते हैं कि आर्टिकल 63A के हवाले से एक सदारती रेफरेंस दायर किया गया था और उस रेफरेंस में बहुत सारी चीज़ें सामने आई थीं। अब वो रेफरेंस तो पिछले 1 माह से पेंडिंग पड़ा है और वो इतनी उसमें बहस हो चुकी है और 5 रुकन बेंच बैठता है, सारा दिन रिमार्क्स आते हैं, सारा दिन आर्गूमेंट्स होते हैं और मामला किसी किनारे नहीं लग रहा। और इलेक्शन कमीशन आगे जूं का तूं खड़ा है। वो कहता है कि ठीक है, जब हम नहीं नहल करेंगे तो आप नहली की सज़ा मुकर्रर कर दें, जब हम वो जुर्मी नहीं साबित होने देंगे, हमको एविडेंस ही नहीं आने देंगे, हमको डॉक्यूमेंट ही नहीं आने देंगे, तो फिर आप करते रहें। तो ये जो चीज़ है, और मैं इलेक्शन कमीशन को एक बात बता दूं कि आपका मामला जो जा रहा है सुप्रीम कोर्ट में वो अपील है और अपील में भी एविडेंस दी जा सकती है। इस वजह से आपने जो इनको फ़ायदा पहुंचाया है और आपके बारे में जो कहा जा रहा है कि फ़ैसला लंदन से नवाज शरीफ ने भेजा है, तो ये बातें आपको इसका कोई फ़ायदा नहीं होगा। 1-1.5 माह की बात है, ये फ़ारिग हो जाएंगे और ये नहल होंगे, क्योंकि ये मामला 9 अप्रैल का नहीं है, ये 3 अप्रैल से शुरू हुआ था और उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूंगा। बहरहाल पहले हम बात कर लेते हैं उमर अता बंदयाल साहब की सरबराही में आज एक अहम समाअत हुई और उमर अता बंदयाल साहब ने कहा आर्टिकल 63A की तशरीह के हवाले से सदारती रेफरेंस पर समाअत करते हुए कि जब साबित नहीं कर सकते तो क्यों कहते हो हर सियासतदान चोर है। तहरीक अदम एतमाद पर बहस होती है तो सब सामने आ जाता है। चीफ जस्टिस ने कहा कि मुल्क में 1970 से इक़्तिदार की म्यूज़िकल चेयर चल रही है, किसी को भी गलत काम से फ़ायदा उठाने नहीं दे सकते। उमर अता बंदयाल साहब ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट ने ताहयात नहली की कुछ शराइत मुकर्रर कर रखी हैं, समझते हैं इनहराफ एक संगीन गलती है। उन्होंने कहा कि मुल्क को मुस्तहकम हुकूमत की ज़रूरत है ताकि तरक्की हो सके। सुप्रीम कोर्ट में आर्टिकल 63A की तशरीह के दौरान जो सदारती रेफरेंस की समाअत के दौरान चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि किसी को ताहयात नहल करना बहुत सख्त सज़ा है। अज़हर सदीक एडवोकेट साहब ने, जो कि काफ लीग के वकील हैं, उन्होंने कहा कि आर्टिकल 63A का मकसद अरकान को इनहराफ से रोकना है। अरकान को इनहराफ से रोकने के लिए आइन में तरमीम की गई। अज़हर सदीक ने कहा कि 16 अप्रैल को PTI के अरकान ने पार्टी पॉलिसी की खिलाफ वर्जी की। मुनहरफ अरकान ने पार्टी पॉलिसी के बरक्स हमजा शहबाज को वोट दिया। उन्होंने कहा कि मुनहरफ अरकान के खिलाफ रेफरेंस इलेक्शन कमीशन में ज़ेर अल्तवा है। इस मौके पर वकील अज़हर सदीकी ने कहा कि 5 मई को अखबार में शाया मजमून का हवाला भी दिया, जिस पर चीफ जस्टिस ने कहा कि यह आर्टिकल किसने लिखा और कब शाया हुआ। जवाब में अज़हर सदीक का कहना था कि यह आर्टिकल 5 मई को शाया हुआ। चीफ जस्टिस ने कहा कि इलेक्शन कमीशन में नहली रेफरेंस पर राय नहीं दे सकते, मुनहरफ अरकान का मामला इलेक्शन कमीशन के पास ज़ेर अल्तवा है। अज़हर सदीक ने कहा कि मेरा मुकदमा नहली रेफरेंस नहीं है, मेरा मुकदमा यह है कि दिन की रोशनी में पार्टी के मैंडेट पर डाका डाला गया। जस्टिस मज़हर आलम मियां खेल का कहना था कि इस मामले का जायज़ा इलेक्शन कमीशन ने लेना है। इलेक्शन कमीशन के फैसले के खिलाफ अपील सुप्रीम कोर्ट में आएगी। आपकी पार्टी के चंद लोग इधर हैं, काफ लीग के, और चंद लोग उधर हैं। मुस्लिम लीग काफ के सरबराह खामोश हैं, किसी के खिलाफ उन्होंने रेफरेंस दायर नहीं किया। बलोचिस्तान की पार्टी, उनके लोगों का पता नहीं वो किधर हैं। जस्टिस मज़हर आलम मियां खेल ने कहा कि आधी पार्टी इधर है, आधी उधर है, जिसकी चोरी होती है उसको मालूम होता है। इन पार्टियों के सरबराह अभी तक मुकम्मल खामोश हैं। अज़हर सदीक का कहना था कि भारत में मुनहरफ अरकान के लिए डी-सीट नहीं बल्कि नहली का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है। जस्टिस जमाल ने कहा कि भारत के शेड्यूल 10 में मुनहरफ अरकान की नहली की म्याद कितनी है। ये क्यों कहते हैं कि सियासतदान चोर हैं। जब तक तहकीकात ना की जाएँ तो ऐसा बयान क्यों दिया जाता है। चीफ जस्टिस ने कहा कि 28 मार्च को अदम एतमाद पर करारदाद मंजूर हुई, 31 मार्च को अदम एतमाद पर बहस होनी थी। ये सवाल पूछना चाहिए था कि अदम एतमाद क्यों लाई गई। 31 मार्च को अरकान ने अदम एतमाद पर वोटिंग का मुतालबा किया। हमने आइन का तहफ़्फ़ुज़ करना है, इसलिए आर्टिकल 63A की तशरीह का रेफरेंस सुन रहे हैं। मुनहरफ अरकान से मुतल्लिक़ आर्टिकल 63A का कोई मकसद है, आइनी तरमीम के ज़रिए 63 लाया गया। मुनीब अख्तर साहब का कहना था कि आर्टिकल 63A को आर्टिकल 217 के साथ पढ़ सकते हैं, आर्टिकल 17(2) के तहत पढ़ सकते हैं, आर्टिकल 17 की ज़ेरली शिक
2 کے تحت سیاسی جماعتوں کے حقوق ہوتے ہیں۔ سماعت کے دوران اٹارنی جنرل آف پاکستان اشتر اوصاف صاحب بھی روسٹرم پر آئے۔ چیف جسٹس نے کہا کہ اٹارنی جنرل آپ کے آنے کا شکریہ، کیا آپ اس معاملے پر عدالت کی معاونت کریں گے؟ جس پر اشتر اوصاف کا کہنا تھا کہ اگر عدالت چاہے گی تو عدالت کی معاونت کروں گا، اگلے ہفتے منگل کو عدالت کی میں معاونت کر سکتا ہوں۔ چیف جسٹس نے کہا کہ عدالت کے سامنے بہت بڑا پیچیدہ لیکن بہت اہم سوال ہے، ایسے معاملات پر کہیں لائن کھینچنا پڑے گی۔ اٹارنی جنرل صاحب نے پیر کو صدارتی ریفرنس پر ہماری آپ اٹارنی جنرل صاحب پیر والے دن سوموار کے دن آپ ہماری معاونت کریں، کیا آرٹیکل 63A کی تشریح اس انداز سے کر سکتے ہیں جس سے سیاسی اور قانونی استحکام ہے؟ کیا آئینی تشریح میں پارٹی سربراہ کو اجازت دے دیں کہ وہ خود سزا دینا چاہے دے دے، نہیں دینا چاہتا نہ دے؟ چیف جسٹس نے کہا کہ پارٹی سربراہ چاہے تو منحرف ارکان کے خلاف کارروائی کرے، نہیں چاہے تو وہ نہ کرے۔ ہمارے سیاسی نظام میں بہت زیادہ اتار چڑھاؤ، ہیجان، دباؤ اور عدم استحکام موجود ہے۔ عدالت میں فریقین کے درمیان فیصلہ کرنا ہوتا ہے، ہزاروں مقدمات زیر التوا پڑے ہیں، لیکن یہاں آئے روز مختلف سیاسی جماعتوں کے اور مختلف اداروں کے کیسز آ جاتے ہیں۔ جسٹس منیب نے ریمارکس دیے کہ ایک نقطہ یہ بھی ہے کہ منحرف رکن کا ووٹ شمار کیا جائے یا نہیں کیا جائے۔ چیف جسٹس نے کہا کہ آپ ہر معاملہ عدالت میں لے کر آ رہے ہیں، ہم یہاں جماعتوں کے آپس کے اندرونی معاملات کو حل کرنے کے لیے نہیں بیٹھے۔ سپریم کورٹ بار کے وکیل منصور آوان صاحب کا کہنا تھا کہ آئین ضمیر کے مطابق ارکان کو ووٹ کا حق دیتا ہے، جس پر جسٹس منیب نے کہا کہ پارلیمانی نظام حکومت میں سیاسی جماعتوں کا ڈسپلن ضروری ہوتا ہے۔ اگر آپ کی دلیل تسلیم کر لیں تو سیاسی جماعتیں کہاں کھڑی ہوں گی؟ اس طرح سارا نظام تباہ ہو جائے گا۔ پارٹی ڈسپلن نہیں ہوگا تو سیاسی جماعت میں انتشار آ جائے گا۔ جسٹس اعجاز الحسن صاحب نے کہا کہ آرٹیکل 17 سب آرٹیکل 2 کے تحت سیاسی جماعتوں کے حقوق ہیں۔ حقوق آرٹیکل 17 اور 63A کی موجودگی میں رابطہ کہاں منقطع ہوتا ہے یہ بھی ہم نے دیکھنا ہے۔ منصور آوان صاحب کا کہنا تھا کہ اگر پارٹی پالیسی کی خلاف ورزی ہوتی ہے تو جماعت اپنی سیٹ واپس لے سکتی ہے۔ بہرحال عدالت میں کافی چیزوں کو ڈسکس کرنے کے بعد سوموار تک اس کیس کی سماعت ملتوی کی گئی ہے۔ اس وقت تک جو جسٹس مظہر عالم میاں خیل صاحب اور جسٹس مندو خیل صاحب، یہ دو جو آنریبل ججز ہیں، یہ چاہتے ہیں کہ آرٹیکل 63A میں بس ڈی سیٹ ہونا ہی کافی ہے، جبکہ جو جسٹس اعجاز الحسن صاحب ہیں، جسٹس منیب اختر صاحب اور کہیں نہ کہیں چیف جسٹس صاحب بھی یہ سمجھتے ہیں کہ نہلی کا کوئی نہ کوئی پوائنٹ ضرور آنا چاہیے اور نہلی ہونی چاہیے، اس کے علاوہ یہ مسئلہ حل نہیں ہوگا۔ دوسری طرف پاکستان تحریک انصاف کے منحرف جو پاکستان تحریک انصاف کے MNAs تھے، جنہوں نے ووٹ کاسٹ نہیں کیا تھا، نہ شہباز شریف کے وزیر اعظم بنتے ہوئے نہ عدم اعتماد کے وقت، اور وہ پارلیمنٹ کے اندر نہیں آئے تھے بلکہ وہ جو پارلیمنٹ کی گیلری ہے وہاں تک موجود تھے، اور اس وجہ سے الیکشن کمیشن کا یہ کہنا ہے کہ آرٹیکل 63A شروع ہوگا جیسے ہی وہ ووٹ کاسٹ کریں گے، کیونکہ انہوں نے ووٹ کاسٹ نہیں کیا، اس وجہ سے آرٹیکل 63A نہیں لگے گا۔ پاکستان تحریک انصاف کا یہ کہنا ہے کہ ہم 9 اپریل کی بات نہیں کر رہے، ہم شروع کرتے ہیں 3 اپریل سے، جب یہ سندھ ہاؤس میں بیٹھے، جب یہ ان کی پارلیمانی پارٹیوں کے اجلاس میں بیٹھے، جب یہ میریٹ ہوٹل میں ان کی زیر قیادت رہے۔ ہم یہ کہتے ہیں کہ جب آپ ایک عدم اعتماد کا معاملہ ہے اور اس پر آپ مخالف پارلیمانی پارٹیوں کے اجلاسوں میں بیٹھیں، آپ ان کے ساتھ اٹھے بیٹھیں، آپ کی پریس کانفرنس ہو، آپ میڈیا ٹاک کریں، اور اس کے باوجود آپ بعد میں آسانی سے مکر جائیں، اور جب ان کی اگر تو ووٹوں کی ضرورت پڑے تو ٹھیک ہے، نہ پڑے تو آپ پہلی حکومتی پارٹی کو کمزور کر کے ان لوگوں کو الگ کروا دیں اور وہ الگ سے کھڑے ہوں، اور وہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ یا اپنی جو جماعت ہے اس کے ساتھ پارلیمان میں نہ بیٹھے ہوں، تو آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ انہوں نے ووٹ صرف کاسٹ نہیں کیا بلکہ انہوں نے جو آرٹیکل 63A ہے اس کی خلاف ورزی کی ہے؟ اور یہی چیزیں تھیں جو وہ ایویڈنس دینا چاہتے تھے، لیکن بدقسمتی ہے کہ چیف الیکشن کمشنر نے اس کو نہ سنا اور اس سارے معاملے پر وہ انہوں نے رد کر دیا اور ان کی جو درخواست ہے وہ خارج کر دی۔ اب سپریم کورٹ میں اپیل جائے گی، اپیل میں یہ ساری ایویڈنس آ جائے گی اور امید کرتے ہیں کہ سپریم کورٹ اس پر ایک اچھا فیصلہ دے گی۔ اچھا، جو حمزہ شہباز والے 25 ارکان ہیں ان کا معاملہ الگ ہے، کیونکہ وہاں پر انہوں نے ووٹ کاسٹ کیا ہے اور آرٹیکل 63A وہاں پر کلیئر ہے، اور یہی وجہ ہے کہ وہاں کا معاملہ الگ ہے۔ دوسری طرف اب یہ چیلنج ہو جائے گا، بابر روان صاحب کا بھی یہ کہنا ہے کہ جو فیصلہ ہے وہ غیر آئینی اور غیر قانونی ہے اور اس کو ہم چیلنج کریں گے۔ دوسری طرف چیف الیکشن کمشنر کے خلاف ریفرنس دائر کرنے کا اعلان کیا گیا تھا، اور الیکشن کمشنر سندھ کے خلاف جو ہے وہ ریفرنس دائر کرنے کا سپریم جوڈیشل کونسل میں ریفرنس دائر کرنے کا فیصلہ کیا گیا تھا۔ اس میں آج پہلا جو جوڈیشل کونسل میں ریفرنس دائر کیا گیا ہے وہ نثار دورانی ہے،
جو کہ ممبر سندھ ہیں اس کے خلاف فیصل واوڈا جو پاکستان تحریک انصاف کے رہنما ہیں ان کی طرف سے ریفرنس فائل کیا گیا ہے سپریم جوڈیشل کونسل میں، اور اس میں کہا گیا ہے کہ نثار درانی نے آئین کی پاسداری کا حلف اٹھا رکھا ہے۔ نثار درانی نے آرٹیکل 214 اور 16 کی خلاف ورزی کی اور حلف کی خلاف ورزی کے مرتکب ہوئے۔ دائر کردہ ریفرنس میں کہا گیا کہ ممبر الیکشن کمیشن سندھ نثار درانی نے 2 عہدے رکھے ہوئے ہیں۔ نثار درانی سندھ میڈیکل کالج کے پرنسپل بھی ہیں۔ پبلک آفس ہولڈر بیک وقت 2 عہدوں سے تنخواہ نہیں لے سکتا۔ ساتھ فواد چودھری کی طرف سے یہ کہا گیا ہے کہ ایک نامکمل الیکشن کمیشن اس وقت کام کر رہا ہے، اگر آپ سے کام نہیں ہو سکتا تو آپ چلے جائیں۔ آج الیکشن کمیشن کے خلاف قانونی جنگ کا ہم اعلان کر رہے ہیں۔ ممبر سندھ درانی کے خلاف سپریم جوڈیشل کونسل میں ہم نے ریفرنس دائر کر دیا ہے۔ اب ہم اگلے 1-2 دن میں چیف الیکشن کمشنر کے خلاف ریفرنس دائر کرنے جا رہے ہیں۔ جتنی قانون انہوں نے کہا ہے کہ چیف الیکشن کمشنر کو چاہیے کہ یہ نون لیگ کو جوائن کر لیں، ان کا کام یہاں پر بیٹھ کر الیکشن کمیشن چلانا نہیں ہے۔ اور ساتھ ان کی طرف سے کہا گیا کہ چیف الیکشن کمشنر نے جو برتاؤ ہمارے ساتھ کیا جا رہا ہے مسلسل 3.5 سال سے، جو ہمیں ذلیل کیا جا رہا ہے اور ہر فیصلہ ہمارے خلاف آ رہا ہے، یہ ان کی بدنیتی ہے، اور اس بدنیتی کی وجہ سے، مس کنڈکٹ کی وجہ سے ہم ان کے خلاف ریفرنس دائر کرنے جا رہے ہیں، اور الٹیمیٹلی یہ معاملات سپریم کورٹ میں جائیں گے اور معاملات مزید خراب ہوں گے۔ دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے، جو بھی تفصیلات ہوں گی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کامیاب و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔